السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اچھا یہ میری مرغی جو ہے یہ والی پیو والی یہ ایکسپائر ہو گئی ہے، اور بہت ہی پیاری مرغی تھی، یہ ایکسپائر ہو گئی ہے۔ اٹس اے بگ لاس، بہت بڑا نقصان ہو گیا میرا۔ بلیو لائن کی بہت ہی وہ ایکسٹریم کوالٹی کی مادی تھی میرے پاس، اچانک بس ایکسپائر ہو گئی۔ یہ دیکھیں تختی بن گئی ہے، دیکھیں یہ چیز بن گئی ہے، یہ ایک پیاری مادی تھی بس ایکسپائر ہو گئی۔ یہ دیکھیں بالکل بے جان، بڑا افسوس ہوا اس مادی کا، یہ میں نے رکھنی تھی، لیکن بس اللہ کو یہی منظور تھا، جو خدا کو منظور ہوتا ہے تو اس سے آگے کچھ نہیں ہوتا۔ اللہ کی رضا میں راضی رہنا چاہیے۔ چلیں، اچانک بس اس کو کچھ بھی نہیں ہوا، بس اس کا تھوڑا سا سست ہوئی ہے تھوڑی سی، بس رات کو میں نے یہ گرم جگہ پہ بھی رکھی ہے، پھر بھی یہ صبح میں بس بازار گیا ہوں، واپس آیا ہوں تو یہ ایکسپائر ہوئی تھی۔ اسے میں اب اس کا پوٹا کھول کے بھی دیکھتا ہوں، شاید کوئی چیز اس نے کھا لی تھی، کیا چیز، کیوں اچانک ہی اس کو کچھ ہو گیا تھا۔ اچانک اس طرح کوئی مرغی مرتی نہیں ہے، کوئی پرندہ مرتا نہیں ہے۔ میں نے کھولا ہے لیکن اس میں کوئی نظر نہیں آیا مجھے۔ چلیں بس دعا کیجیے گا اللہ اس سے بہتر اس کا نعمت بدل دے، آمین۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ خیر۔